سردار لیاقت خان بلوچ کھڑے ہیں تو ہم اس سے جا کے پوچھتے ہیں کہ سردار عبداللہ خان بستی کب آ رہے ہیں السلام علیکم وعلیکم السلام بھائی کب آ رہے ہیں سردار عبداللہ خان بستی سردار صاحب کے ایک تو بہت سارے پروگرام ہیں ایک پروگرام پہ ہے وہاں سے سیدھا ادھر ہی آئے گا سردار اقبال حمید بستی صاحب میرے والد صاحب وہی وزیر اعلیٰ کا بیٹا ہے تھوڑے سب نے موٹر سائیکل چلانے ہوئے وزیر اعلیٰ کا بیٹا انتہائی سادگی نصیب کی گزاری ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ویلکم ہو گیا ایک نیو ولاگ میں تو آج آپ دیکھ رہے ہوں گے آج ہمارے محلے میں ہم جلسہ کروا رہے ہیں کس کا جلسہ کروا رہے ہیں سردار عبداللہ خان دستی صاحب کا اور حکے کے اوپر تھپا لگا کے عبداللہ کو جتانا ہے جتانا ہاں میرا بھائی یہ دیکھو یہ جلسہ ہو رہا ہے یہ سردار عبداللہ خان دستی چند منٹوں میں آنے والے ہیں وہ ہم آپ کے ساتھ آگے شیئر کریں تو اسٹیج کی جگہ میں پہنچ گیا ہوں تو یہاں پہ سردار لیاقت خان بلوچ کھڑے ہیں تو ہم اس سے جا کے پوچھتے ہیں کہ سردار عبداللہ خان بستی کب آ رہے ہیں السلام علیکم وعلیکم السلام بھائی کب آ رہے ہیں سردار عبداللہ خان بستی سردار صاحب کے ایک تو بہت سارے پروگرام ہیں ایک پروگرام پہ ہے وہاں سے سیدھا ادھر ہی آئے گا اچھا تو الیکشن کا ہر کسی کو پتہ ہے الیکشن کا صحیح ضرور ہے کمپین ہو رہی ہے اس کی وجہ سے ہر بندہ مصروف ہے ایک جگہ پہ ٹائم دے کے پھر دوسری جگہ پہ جانا پڑتا ہے تیسری جگہ پہ اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر کسی بندے کو کوئی ٹائم نہ مل سکے تو اس میں ناراض نہیں ہونا پریشان نہیں ہونا کیونکہ اس وقت میں الیکشن نزدیک آ گئے ہاں الیکشن بالکل نزدیک ہے اس وقت میں آپ ہی تھوڑا سا اپنے دماغ کو ٹھنڈا کر کے تقریباً ہنسنے اس میں کون سی بات ہے ہم تو بھیا آپ کیا کہہ رہے ہیں فریش آپ دیکھ لیں گے ابھی اور بھی لوگ آئیں گے تو ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پروگرام کا باقاعدہ آغاز تلاوت قرآن پاک نال انشاءاللہ میں دعوت دینا قاری مجاہد صاحب کو کہ وہ میں تلاوت قرآن پاک کریں اور پروگرام کا باقاعدہ آغاز دیں قاری مجاہد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم
فادر ٹیکس آئے دے وچ میں ہوں تقریبا 2 سال پہلے زبردستی نے میرے کو چھڑوائی ہے ڈیوٹی جام خادم صاحب نے اپنے میں سمجھے سپرویزر کو آ کے نا انہوں نے ایسا ظلم کیتے ایسا کیتے ایسا کیوں کر کے بس برداشت کر کے تے اسا اپ کو اپ استعفا دے کے آیا اور وہ تو بعد سے تقریبا میرے خیال میں 5 تو 7 سال کی ہیں دوبارہ انہوں کو لو لیکن انہوں نے سا کو کوئی نہیں سمجھے نہیں کیتا انہوں نے کہ یا تو تسا 6000 کٹواوا تھا منتھلی دا اگر ڈیوٹی کرنی ہے تھا نہیں کرنی دا والا بازار باو سارے کوئی میں سمجھو تسے سارے میں سمجھے مسئلہ حل کر دیندے سارے مظفر گڑھ دے وچ ٹھیک جاؤ میں تے بہر دا بندہ آ کے کام کرے بہر دا بندہ ہی آ کے میں سمجھو سارے تے دباؤ دے دے اچھی گل تے کہنی نا سردار صاحب ساڈی یہ ریکویسٹ ہے مہربانی کرو سارے تے کوئی میں سمجھو کوئی ایسا میں سمجھو نظام بناؤ جڑا مقامی بندے دی برتی میں سمجھو شروع تھی بندے مقامی بندے دی برتی بالکل نہیں کہندے تو سب تسلی کر گئے نہ ایک دفعہ نہ کئی دفعہ منجو یہ 2 مہینے پہلے چاچو اون دے بیٹے کو کاٹ چھوڑے میں تو 2 سال پہلے گیا لیکن یہ 2 مہینے پہلے انہاں کاٹ چھوڑے ظلم کر کر کے نہیں بچا تو نیاز اسا نو دو لوگ ہیں مزدورا دے حق کے کوئی نہ سمجھو آواز اٹھاؤ ساری مہربانی ہوتی السلام علیکم سردار عبد علی خان دستی سردار عبد علی خان دستی سردار عبد علی خان دستی آج مرے نہ بچاؤ سردار عبد علی خان دستی صاحب کو تو اپنی ذات خیال سے بڑی مہربانی تمہاری تک کٹ پایا ہے بڑی مہربانی جڑی میعاد ہوندی ہے اسمبلی دی وہ ہوندی 5 سال لیکن تھوڑے سامنے 1.5 سال پہلے جڑے اسمبلیاں ختم کر دیتے گئے عمران خان نے آپ توڑ دیتے ہیں اور وچ ایک ٹائم ایسا آئی جیسے وچ حمدہ شہباز جڑا مسلم نون دی طرف 7-8 مہینے کیتے وزیر اعلیٰ رہ گئے پنجاب دا ایک سال کرونا دا یہ میں تو یہی واسطے گڑوینا پہ کہ جڑا میں کچھ ٹائم ملے کم واسطے اور 1.5 تو 2 سال دا سا ملے میں کو یہ 1.5 تو جتے کم تھے صاحب نال میں کو اس کو مطمئن الحمدللہ یہ تو سر گدیش نہ دیکھ لو یہ اپنا رو دیکھ لو بستی مہارا دیکھ لو جو دیکھ لو یہ ہم میگا پروجیکٹ ہے ان میں تو دلو پتہ ہی کہ 5 سال سال کی میعاد ہوگی 1.5 سال پہلے سب نے ختم تھی ویسے اگلا جہاں میرا منصوبہ آئی وہ میرے کو نائے آئے بیٹھے ہم ہوئے تھے پھر تاری کو بھی پتہ ہے کہ یہ جی تھوڑی بستی ہے یہ میں آپ لکھوائے یہ والی سائٹ دے دیا لیکن وہ چونکہ اسمبلی ختم تھی کہ انہوں نے سب تک قانونی تو منصوبہ بھی ہے اسے بھیج دیا لیکن جو چونکہ پہلے میعاد کو پہلے اسمبلی توڑ دیتے گیا نہیں ہو جانا جانا ہے منصوبے نہ تھی سے گیا لیکن یہ اور میری کوشش ہوتی ہے کیونکہ الحمد للہ دیکھو سردار اقبال حمید نسوی صاحب میرے والد صاحب وہ وزیر اعلیٰ کا بیٹا ہے تھوڑے سامنے موٹر سائیکل چلانے ہوئے وزیر اعلیٰ کا بیٹا انتہائی سادگی نصیب کی گزاری ہے اصل بھی کوشش کی تھی میں منیندر ہم تو بزرگ نے کہا تھا کہہ نہیں لیکن یہ کہ کوشش اصل بھی کرے دیں کہ انتہائی سادگی نہ آج ہی نہ منصوبہ ان شاء اللہ اور میرا خیال کہ مار پری والے کے لیے بڑی ماشاء اللہ بھی بڑی الحمد للہ یہ زبر کے گھر نواز بھی دے گھر والی بڑی کچھ رہ گئے ان شاء اللہ یہ میرا بہت لازمی کرے تھے ان شاء اللہ انتخابی نشان ہو کے لازمی ہو کے جہاں پہ بول لو ہے یہ تو تھوڑی بھی بہتری ہے ان شاء اللہ اور اللہ تعالیٰ میرے کو بھی توفیق دے سی ان شاء اللہ میں تھوڑے کام بڑی مہربانی سردار عبد علی خان دستی سردار عبد علی خان دستی سردار عبد علی خان دستی فائنلی سردار عبدالحی خان جتی کا جلسہ جو تھا وہ ختم ہو گیا ہے تو فائنلی سردار عبدالحی خان جتی کا جو جلسہ تھا وہ تو ختم ہو گیا اب یہ جا رہے ہیں ہاں قاسم قاسم نے بھی سردار عبدالحی خان جتی کا وہ لگایا ہے بیجر ہے قاسم تو فائنلی جلسہ وغیرہ ختم ہو گیا تو قاسم بھی میرے ساتھ ہیں بیٹھ قاسم قاسم
جلسہ ختم ہو گیا ہے کہاں جا رہے ہو گھر جا رہے ہو جلسہ ختم ہو گیا قاسم کون آیا تھا جلسے میں سردار عبداللہ خان دستی ماشاءاللہ فائنلی جلسہ وغیرہ ہو گیا ہے بہت ہی مزہ آیا ہے تو انشاءاللہ ووٹ ہمارا سردار عبداللہ خان دستی کا حکے کا تو آپ سب لوگوں نے بھی سردار عبداللہ خان دستی کو ووٹ دینا ہے تو اب ہم نے 2024 میں اپنے محلے میں کروایا تو امید کرتا ہوں آپ کو ہمارا ولوگ پسند ہے اگر پسند ہے میری ویڈیو کو لائک کرو شیئر کرو اینڈ سبسکرائب کرو قاسم عبداللہ خان دستی زندہ باد زندہ باد